جب نکل جائے بھروسہ کس کو ہے نہ جانے دم کس دم نکل جائے تو ہمارے دل سے یا رب فکرے ہمارے دل سے یا رب فکرے بے شوق کم نکل جائے محمد یا محمد سے بڑھ کر عذاب الہی اس سے بڑھ کر جذبہ کامل نہیں کوئی الہی اس سے بڑھ کر جذبہ کامل نہیں کوئی اور الہی اس سے بڑھ کر عشق کا حاصل نہیں کوئی الہی اس سے بڑھ کر عشق کا حاصل نہیں کوئی الہی اس سے بڑھ کر مقصد شاعر نہیں کوئی الہی اس سے بڑھ کر مقصد شاعر نہیں کوئی الہی اس سے بڑھ کر آرزو محمد سامنے ہو اور میرا پیران پیر کہتے ہیں
دنی ہم لے گسیا مدد دے او بھی موت پری او مر سیا مدد دے شیس چلو میں نواؤں مرو بھیا مدد دے او لے تم آل کے پکڑو مر بھیا مدد دے تو منموہن ہے باپا منموہن ہے باپا Thank you.
Yeah.
جنوان ماں ہے میں نہیں ہوں
اب مجھے لوگ کافر کہے یا بددی اب مجھے لوگ کافر کہے یا بددی قسم خدا کی نا چھوڑوں گا یہ وظیفہ کبھی کہ آ جائے من لائے من محمد شریف صاحب کو پسندیدہ کرا اور وہ اسی انداز میں پڑھواتے تھے اسی انداز میں سنتے تھے ارے خواجہ من I'm gonna make you mine.
I'm gonna make it.
Thank you.
ہے